اللہ تعالیٰ چھ فرمان فاحشہ در سورہ نساء لفظ کرائے سب واللاتی یأتین الفاحشة من نسائکم فاستشهدوا علیہن اربعۃ منکم یا رسول اللہ اگر معاشرس اندر کا خاتون بدکری کر آج چھن بے کہن منی زنا چھ لفظ قرآن استعمال کو اتن نہ چھ قرآن کا بڑا تقرب دینا یہ تن چھ لفظ فاحشہ گو قرآن مجید چھ فاحشہ کم خطر استعمال کو بدکری کر فرما کہ یہ مدین کس معاشرس اندر یہ گنڈک حکم عرب معاشرس اندر پرت کن معاشرس اندر اسی مسائل گچھا گنڈک آو مسلمان حکم کہ اگر کانس خاتون بدکاری ثابت گئی فستشدو علیہن اربات من کم اگر چور گوا گچھنا چور گوا کیسا سندر چھو مشکل اگر سور گواہ یہ کیسس اندر وچھانی روج تہمک مہنے گا تیما اصل پان خطرناک مس گو رب شیحسان اگر کسی اللہ تعالی دنیا رب تھا انسانین اسمتن محفوظ سانین گرن ہند عزت محفوظ سانین بچین تے بچین ہند وقار تھا ان محفوظ گرن ہند عزت تھا ان محفوظ یہ گسانی مسئل چھنا مگر قرآنی مجید چھسان دبار سور گواہنی ہو کیا ہے پردے کری گوس یا سبحان اللہ سون گواہنی ہو جمع گسن چھا مشکل تیجا گو رب چھسان امیس رب چھسان امیس پات کر یہ ماں منکن حیثن پت پت آسان اور ان پت چھ گسا میڈیا مائی کھت تا چھو بھائی تم کو دب گناہ چکر تا مک تازکر کر دو سوسائیٹی کے پوچھ برباد کر چکر یعنی کانسی شخص اس اگر کہا معاملہ کھو ربن کریوس پرد مگر میڈیا چھوستے پرد کرن یہ چھا اجیز گرس اندر غالتی گسر اور پور خاندان چھ بھیزت گسر اور بس آقا چھ واری خیز سے الزامی آسان سبیتی چھن گسر یا رسول اللہ یہ چھو مدینو گوڑو کھو مسلمانو گوڑو کھو اگر کانسی خاتون سبیت گو سور گواتی تر وانا سچن امس حکومت امسا دیوان امسا توس فَإِن شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبَيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَ الْمَوْتِ تیل تھائیونی گارس مرس یہ تھائیون برابر مارنے کس دامس تھا او یجل اللہ لہن سبیلا ممکن ایم پت کری اللہ تعالی تین تین خطر بدلوات یعنی مستقل حکم ابتدائی وہ یہ حکم یعنی اس امپلیمنٹ امیج کر رہا ہے یہ کس کہہ رہی کہہ رہی معاشر پانے خاندان پانے گھر پانے مگر گواہ ہی شاہد یعنی گواہ سے بھی جن کے یہ آیہ کریم چھو ونان کہ اللہ تعالیٰ چھو برابر زنا بد کری لفظ کر بھی استعمال بد کری خطر کس لفظ استعمال کرمت گو یہ چھو اک تصویر قرآنی مجید فاحشہ کر خود جن کر بھی سیئے اضافہ یہ حکم چھو پاتے منسوق اللہ تعالیٰ کرمت پات چھو مستقل سسٹم سیئے سزا دی امیس خاتو یا مرد آس سورہ نور سندر اللہ تعالیٰ فرما الزانیت والزانی فجلدو کل واحد منہما مئت جلدہ ولا تاخدکم بہما رافت فی دین اللہ ان کنتم تومنون باللہ والیوم الاخر جنہیں سورہ نور میں کیا پڑھا کہ اشار کرمی پات گو حچینج حکم پتا مستقل سٹیٹ اسے یہ بحثی عدالتی جرم بنی اور عدالت کے سویبت اور عدالت دی پاتے یعنی مجینوں سٹیٹ مضبوط گو پاتی ان ساتھ حضرت عائشہ سن کی ایسی کونہ الزام اس اندر پتا مستقل آت جرمس گواہی اور جرمس سزا دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدکار خاتون الزانیہ کریے بدکار مرد اگر یمن گواہی تر اور یم آسن انہی فَجِلِدُوا كُلَّ وَاحِدِ مِنْهُمَا مِيَتَ جَلْدَ ینسا کا انصاب گچھا ینسا دلس اندر آر گچھا دلس گچھا آر مگر ینسا حکم رکھئی اگر تو ہی رب اس تو اخرت اس پر ایمان چھو یم انجو سارے رہ لوکن اندر اور یمن دیجو ہاتھ پوڑ گو یہ فاحشہ کمی خطوش قرآن استعمال کرو
بالکل بد کر زنا کر پکی بیا اللہ تعالی فرماون در سورہ اعراف آیت نمبر 8 ولوطا اذ قال لقومه اتاتون الفاحشه ما سبقكم بها من احد من العالمين يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من يتوي ات معاشرس يتس عرب معاشرس اندر قوم لوط حركات يلي حضرت لوط عليه الصلاة والسلام پنس قوم استمي قبحت تذكر كر اتاتون الفاحشة فاحشة شتا جيت قوم لوط كيا واس کرن سوس جس من جن فاشن بني مشو نوزي بالله يا قانوني تحفظ جمال ممكن جدا الدنيا سندر يا ممكن اسمنا جه مهذب الدنيا برمزش من الدنيا يسيا هم جنس پرستی اتوان مرد مرد سے خاتون خاتون سے یہ بنی ہے جی قوم میں لوت ان سے کبا پور دنیا اور پاتم ساتھ اللہ تعالی انت من عذاب یہ بد قسمتی کہ ہم پتہ اگر ہسٹری تو پری یونان ان قرب زبردست خبر سو تاریخ کے مشراو نے اس ممکن لسٹ شون کے ونکن چھ ات زبردست ات ماحول سپورٹ یما کرنا ات مزہ چھ کوئی کبات نو اور بلکہ دنیا سے اندر چھ واریہ تحریک واریہ آرگنائزیشن یہ ملکی سطح پر آپ فکری سپورٹ کران ہم جنس پرستی نوزی بلدہ یہ چھ مہذب دنیا یت اس ونان یہ چھ حرام اس تو بد کری خود جرم اس قانونی تحفظ دیوان چھو انکین اور ام پچھ ونان دنیا چھ واریہ ترقی اس ما سبقكم بها من احد من العالمين اي مش قران لوط عليه الصلاه والسلام چھ پنس قوم اس ونا دمک یس تہ یہ قباحت گناہ کران چھ ینا چھ حضرت آدم پٹھ منوتا یس ذریت کنس کر ام موجود چھ بنی دی مے و فاحشہ لفظ قران کت قران مجھ ہم جنس پرست ات قران فاحشہ بیاخ فاش سورہ نور کر مزک اللہ تعالی فرمان انسان خدز ان الذين يحبون ان تشيء الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون يا رسول الله يملوك شو پیغمبر سن دور بن يملوك يا سان چه مسلمانن اندر فاحشه فلا يتن چھو بادکاری کیا يتن چھو بیحی لفظ فاشا چھو اتن یم لوگ یسان چھو مومن انمز اہلی ایمان مسلمان سے یہ سوسائٹی مز مسلمان معاش اس اندر کیا چھو یسان بیحی فانا لهم عذاب فی الدنیا والآخر یہ کت بہت شوان کلاو نے اچھو مختلف طریق مسلمان بنے بیحی یہ بچن ہن بچن ہن پرد ولی بون ام لا سن لباس ام گسن لباس لگت اوریان چاہے سو دکاندار احسن فہلاوا چاہے سو میگزین احسن فہلاوا چاہے سو میڈیا احسن فہلاوا ٹی وی چینل احسن فہلاوا کوئی بھی ہو یہ قرآن منان ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ فاحشہ بہا یہ ایمان یہ مسلمان اہل ایمان اندر تو سوسائٹی میں یسان کیا چھے بے حیائی فہلاون لهم عذاب علیم فی الدنیا والا کہ من آسے دنیا سندر کی عذاب اور واللہ یعلم ما انتم لا تعلمون اللہ تعالیٰ چھو زانن کی چھو زانن کی بڑا جملہ یعنی یسی فہیشات سے لکر لکر فہلاون تو ہی نا چھو زانن امی نتیج کو دا خطر نا یہ سیریز گرس میں گسا گوڈ وول برک بون تھو ٹھیک پن تھو شکار وگا دو پٹ پت وول سی بون پت اس تو دی لباس ٹھیک پت اس سو لباس آو ان اللہ یعلم ما انتم لا تعلمون ام سات گرس اندر اک تساہل پد گسان چھ یی وشی ام انجام دی نہ چھن تو زان ما سمجھی چھ لکڑ کتا بل آز بنا چھ ہے میڈیا چھ بڑا زبردست ترقی اندر یما چھنا کون مز جناب علی غلطی کی
يشنو تي والله يعلم ما انتم لا تعلمون بس او قاسن واري لوكن سان بچن تو بچن خبر کی اس کی پٹ کرو گنا یم گنا تی انٹروڈیوس ما کر ما صحیح چس نے بچا چھن پائی کہ گنا کی پٹ چھ بچی چھن پائی یہ گنا چھ کیا بنی جی تو اور میڈیا چھ یم گنا اس بنی جی چھ تم بظاہر کران ات کیا ہے نسا یہ چھ بڑ غلط حال ہا کی انٹروڈیوس گنا کر جیسے ویسٹرن کیا چھ چھ ممکن سائنس ما فرما اللهم عذاب في الدنيا والآخرة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يسي بيحيي فهلاوان چرا يمن عاشقا جمشي مسلمان ما عاشقا من بيحيي فهلاوان سيش سادم چاہے بيحيي پلو قنن والي اسن بيحيي کرا دکان دار پلو نين زري بدل طريقي شواريا منكن يمن كن سي دي کنان اسن برونت اسو مقلو بنت وج يمن كن مختلف پروگرام جناب يلي شير کران داما نے جس صورت اندر بیہی فلاں جو جس جگہ پر کام کر رہا ہے میگزین اندر بیہی ٹی وی چینل ان پٹ اسن بیہی فر اللہ عذاب فی الدنیا والا والله یعلم وانتم لا تعلمون شو بیاخ مقام قران مجید فاحشہ چھ کم ما بیہی بیاخ فاحشہ چھ یہ ام موجب موضوع چھ سن زندگی سے تعلق تھاون لیکن تاکہ یم قران مجید تفسیر آسن پر قران مجید ترجمہ آسن پر تم کو تے حساس گس اکوئی لفظ چھ عربی قران مجید چھ متعدد مقامات میں مختلف معنی میں استعمال پر